السلام علیکم، میرا نام ولید خان ہے، میں سعودیہ سے آیا ہوں۔ میری امی کو کافی سالوں سے کمر کی پرابلم تھی، جس میں جیسے آپ لوگوں کو پتہ ہے، کہتے ہیں سلپ ڈسک ہے، ہاسپٹل جاتے ہیں، چیک اپ وغیرہ کرواتے ہیں۔ 2-3 سال سے ان کو یہی تکلیف تھی، اور ہمیں ڈاکٹرز نے ایک ہی چیز ریکمنڈ کی کہ اس کا جو علاج ہے وہ آپریشن ہی ہے۔ اور آف کورس جیسے ہمارے ذہن میں آتا ہے، آپ لوگوں کے ذہن میں بھی آتا ہوگا کہ آپریشن، اس کے ایفیکٹس، اور آف کورس ایک ایج ہوتی ہے 50+ ایج، اور ویٹ کی وجہ سے ظاہر سی بات ہے ہر انسان پریشان ہو جاتا ہے، اور باقی کافی لوگوں سے کنسلٹ کرتا ہے۔ ڈاکٹرز آف کورس آپ کو، وہ ظاہر سی بات ہے ان کی بھی روٹی روزی، وہ آپ کو یہی بولیں گے کہ آپریشن ہی حل ہے، پر اگین وہ ایک انٹرنل سیٹسفیکشن آپ کو نہیں ہوتی، تو آپ سوچتے ہیں کہ یار کیا حل ہے، اور یوٹیوب پہ آپ سرچ کرتے ہیں، گوگل پہ سرچ کرتے ہیں۔ پھر ہمیں جو ہے یہ CPT کا پتہ لگا، اور ہم لوگوں نے ریویوز دیکھے، اور کافی ہم نے کہا کہ یار یہ ہمیں ٹرائی کرنا چاہیے، ہم جا کے پوچھتے ہیں، لوگوں سے پوچھا۔ پھر ہم نے کہا کہ آف کورس ریویوز ویڈیوز آپ تو دیکھتے ہیں، پھر ہم نے کہا کہ ہم خود ہی جاتے ہیں، فزیکلی جا کے کنسلٹ کرتے ہیں۔ جب ہم لوگوں نے کنسلٹ کیا، اپنی والدہ کو لے کے آئے، تو جو سب سے اچھی چیز مجھے لگی، نہ اس میں کوئی دوائی ہے، نہ کوئی ایکوپمنٹ ہے، نہ کچھ ہے، سارا جو ہے وہ ایک نیچرل پروسیس کے تھرو ہوتا ہے۔ ہم لوگوں نے تقریباً 6 سیشنز لیے، جو ہمارے 2 to 3 days میں ہو گئے۔ اور جب ہم لوگوں نے اپنی والدہ سے فیڈ بیک لیا کہ آپ Day 1 سے لے کے ابھی Day 3 تک آپ کیسے فیل کر رہے، تو وہ کہہ رہے میرا جسم بھی ہلکا فیل ہو رہا ہے، مجھے ایک چینج جو ہے وہ مجھے محسوس ہو رہا ہے۔ اینڈ آف کورس اس میں ٹائم لگے گا، شروع کے 20 days اور آگے 3 months تک جو ہے اس کا ایک پراپر پروسیجر ہے، پر ایک پراپر احتیاط کیا جائے تو آف کورس اس میں جو ہے وہ آپ کو بہتری فیل ہوگی۔ سو فار جو ہمیں فیڈ بیک اپنی والدہ سے ملا ہے، وہ کہہ رہی ہے کہ میرا جسم مجھے جو ہے وہ ہلکا محسوس ہو رہا ہے۔ میں پرسنلی خود کو سب یہ ریکمنڈ کروں گا کہ دیر از نو ہارم کہ اگر آپ یہ پروسیجر کریں، نہ اس میں کوئی اکوپمنٹ ہے، نہ کچھ ہے، کچھ بھی ایسا یوز نہیں ہو رہا۔ آپریشنس پہ جانے سے پہلے میں سب کو یہی ریکمنڈ کروں گا، پہلے ایسے پروسیجر پہ جائیں، آپ ٹرائی کریں، اپنا احتیاط کریں، نہ بہتر ہو دین گو فار آپریشنز، اور یہ صرف کمر کے نہیں، کسی بھی پروسیجر کے لیے۔ تو دس از مائی فیڈ بیک، اینڈ میں ہائیلی ریکمینڈ کروں گا سب کو کہ ایک دفعہ آ کے ٹرائی کریں، نہ کہ صرف لوگ بیمار ہیں بلکہ اپنی باڈی ٹیوننگ کے لیے۔ اینڈ آف کورس میرا بھی کل پرسوں میں خود میں اپنا بھی سیشن کرواؤں گا۔ تھینک یو سو مچ۔